उधर ही से तू है कि तुझ में मदीने के फूलों की बू है मोतर मोतर खिरामा खिरामा नसीमा रही है कि वो आ रहे हैं आई नसीमे कुए मोहम्मद Ah,
فخر پہ بیٹھ گئے شاہی کی تمنا کون کرے شاہی کی تمنا کون کرے جب مالک کونین ہے اپنے مالک کونین ہے اپنے کونین کی پرواہ کون کرے کونین کی پرواہ کون کرے جب دشت عرب رہنے کو ملے جب دشت عرب رہنے کو ملے پھر جنت مانگا کون کرے پھر جنت مانگا کون کرے پھر جنت مانگا کون کرے جب حسن محمد سامنے ہو جب حسن محمد سامنے ہو جب حسن محمد حسن محمد محمد سامنے ہو لوگ تمنا
الصبح بدا من طلعته الصبح بدا من طلعته الصبح بدا من طلعته والليل تجا من مفرته والليل تجا من مفرته كنز الكرم مولى النعيم كنز الكرم مولى النعيم هذه الأمم لشريعته هذه الأمم لشريعته شجج الشجر نطق الحجر شجج الشجر نطق الحجر شق القمر بإشارته شق القمر اگر آپ خالق کے سچے نبی ہو ہوا حکم خالق کا روح الامی کو ابھی جا کے تم میرے پیارے سے کہہ دو ابھی جا کے تم میرے پیارے سے کہہ دو شہادت کی انگلی اٹھا دیجئے گا اتنے میں مصور کو ذرا رحم جو آیا نقشے کئی تصویروں کے وہ سامنے لایا بولا بولا کہ یہ یوسف ہے یہ عیسیٰ ہے یہ موسیٰ میں نے کہا ان میں سے کسی پر نہیں شیدا میں نے کہا ان میں سے کسی پر نہیں شیدا پھر سامنے لایا وہ شبیہ شہ والا پھر سامنے لایا وہ شبیہ شہ والا اس وقت زبان سے میری بے ساختہ نکلا حبیبی محمد حبیبی محمد حبیبی محمد حبیبی محمد
حاجي بطوافي حرمي كعبة رب دلائي